زندگی کے سفر میں اکثر ہمارے دل میں یہ سوال آتا ہے کیا واقعی خدا کے رستے پر چلنا فائدہ مند ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ برے لوگ خوشحال اور بے فکری سے زندگی گزار رہے ہیں جبکہ ہم جو خدا کے وفادار ہیں مشکلوں پریشانیوں اور آزمائشوں سے گزر رہے ہیں تو دل میں ایک خیال آتا ہے کیا میرا ایمان میری پاکیزگی اور خدا سے وفاداری بیکار ہے آج ہم زبور تہتر کا مطالعہ کریں گے جو اسی سوال کا جواب دیتا ہے یہ زبور ہمارے دل کو چھوے گا ہمارے ایمان کو مضبوط کرے گا اور ہمیں خدا کی سچائی اور اس کے شاندار وعدوں کی یاد دلائے گا تو آئیں تیار ہو جائیں کیونکہ یہ ایک ایسا سفر ہے جو ہمیں امید سکون اور خدا کی فتح کا نیا نظریہ دے گا زبور تہتر جو آصف نے لکھا ایک ایماندار شخص کے دل کی سچائی اور جذباتی باتیں ہیں بائبل ہمیں یہ نہیں کہتی کہ زندگی ہمیشہ آسان ہوگی یا برے لوگ کبھی خوشحال نہیں ہوں گے بلکہ یہ مانتی ہے کہ گناہ کی زندگی میں وقتی مزہ ہوتا ہے اور خدا کی راہ پر چلنا بعض اوقات بہت ہی مشکل لگتا ہے آپ نے بھی کبھی نہ کبھی یہ محسوس کیا ہوگا آپ کا ایمان کمزور پڑ رہا ہے دل میں سوال اٹھتے ہیں کیا واقعی ایک نیک اور پاک خدا اچھے لوگوں کو مصیبت میں چھوڑ دیتا ہے جبکہ برے لوگ آرام سے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں آئیں کو پڑھ کر جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ خدا ہمیں اس بارے میں کیا سکھاتا ہے زبور تہتر اس کی دو اور تین آیت ایمان کی کمزوری کا لمحہ اب ہم سب سے پہلے پڑھتے ہیں زبور تہتر اور اس کی دو آیت لیکن میرے پاؤں تو پھسلنے کو تھے میرے قدم قریباً لرزش کھا چکے تھے کیونکہ جب میں شریروں کی اقبال مندی دیکھتا تو مغروروں پر حسد کرتا تھا ذرا تصور کرے کہ آپ ایک پھسلن والی چٹان پر کھڑے ہیں بارش ہو رہی ہے نیچے گہری کھائی ہے اور آپ کے پاس پکڑنے کے لیے کچھ نہیں ایسا لگتا ہے کہ بس ایک اور قدم اور آپ گر جائیں گے ایمان کی زندگی میں کبھی کبھی ہمیں ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ ہمارا ایمان ڈگ مگا رہا ہے اور ہم گرنے کے قریب ہیں آصف کا دکھ آصف نے دیکھا کہ وہ لوگ جو خدا کی بے عزتی کرتے ہیں اس کا مزاق اڑاتے ہیں وہی لوگ خوشحال امیر اور بے فکر ہیں یہ دیکھ کر اس کے دل میں حسد پیدا ہو گیا ایسا حسد جو دل کو اندر سے جلا کر راک کر دیتا ہے شاید آپ نے بھی کبھی ایسا محسوس کیا ہو جب آپ سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایشو عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں پارٹی کر رہے ہیں دنیا گھوم رہے ہیں تو دل میں سوال اٹھتا ہے میں کیوں اتنی محنت کر رہا ہوں میری زندگی میں اتنی جد و جہد کیوں ہے اب ہم بائبل مقدس میں سے پانچ سے سات آیات تک پڑھتے ہیں وہ اور آدمیوں کی طرح مصیبت میں نہیں پڑھتے نہ اور لوگوں کی طرح ان پر آفت آتی ہے اس لیے غرور ان کے گلے کا ہار ہے گویا وہ ظلم سے ملبس ہیں ان کی آنکھیں چربی سے ابری ہوئی ہیں ان کے دل کے خیالات حد سے بڑھ گئے ہیں آسف نے دیکھا کہ برے لوگ ان مشکلات سے نہیں گزرتے جو عام لوگوں کو پیش آتی ہیں ان کے پاس دولت، آرام اور عیش و عشرت تھی جو چاہتے تھے وہ انہیں مل جاتا تھا شاید آپ نے بھی ایسے لوگوں کو دیکھا ہو چاہے وہ مشہور شخصیات ہوں آپ کے پڑوسی یا کوئی جاننے والے جو خدا کی کوئی پرواہ نہیں کرتے پھر بھی ان کی زندگی بہت اچھی لگتی ہے ایسے میں دل میں حسد آ سکتا ہے مایوسی چھا سکتی ہے اور یہ سوال اٹھتا ہے خدا یہ کہاں کا انصاف ہے اب ہم اس کی تیرہ اور چودہ آیت کو بھی پڑھتے ہیں یقیناً میں نے ابس اب اپنے دل کو صاف اور اپنے ہاتھوں کو پاک کیا کیونکہ مجھ پر دن بھر آفت رہتی ہے اور میں ہر صبح تنبیہ پاتا ہوں آصف جیسے رو پڑھتا ہے وہ کہتا ہے میں نے اپنے دل کو پاک رکھنے کی پوری کوشش کی گناہ سے بچا نیک زندگی گزاری لیکن پھر بھی میری زندگی دکھوں سے بری رہی صبح ہو یا شام مسائل میرا پیچھا نہیں چھوڑتے ایسا لمحہ آپ کی زندگی میں بھی آ سکتا ہے یہ شاید ایسے لمحہ سے آپ گزر رہے ہوں آپ اپنے دل میں یہ سوال لائیں گے میں نے خدا سے محبت کی گناہ سے بچا عبادت کی پھر بھی میری زندگی میں مصیبتیں کیوں ہیں اے خدا یہ میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے یہ ایک تکلیف دے سچ ہے ایسا لگتا ہے جیسے نیکی ہار رہی ہو اور بدی جیت رہی ہو لیکن رکیے اب خدا کا جواب سامنے آنے والا ہے جو دل کو سکون دے گا اور آنکھوں سے پردے ہٹا دے گا اب ہم اس کی پندرہ آیت کو پڑھتے ہیں کلام میں لکھا ہے اگر میں کہتا کہ یوں کہوں گا تو تیرے فرزندوں کی نسل سے بے وفائی کرتا آصف نے دل میں تو شک کیا لیکن اس شکو کو زبان پر نہ لایا وہ جانتا تھا کہ اگر وہ اپنی مایوسی سب کے سامنے بیان کرے تو وہ ان لوگوں کو نقصان ہوگا جو ایمان میں ابھی نئے ہیں یا جن کا ایمان کمزور ہے ایسے لمحات آپ کی زندگی میں بھی آئیں گے یا آپ ان سے گزر رہے ہوں گے جب دل میں شک ہوگا مایوسی ہوگی لیکن خیال رکھیے اگر آپ کے الفاظ سے کسی نئے ایمان والے کا دل ٹوٹ جائے تو یہ بڑی ذمہ داری کی بات ہے کلیسیا میں گھر میں یا دوستوں کے بیچ اگر لوگ آپ کی بات سنتے ہیں تو اختیار سے بات کریں اگر دل میں شک ہو تو اسے کسی سمجھدار مضبوط ایمان والے کے ساتھ شیئر کریں لیکن ان لوگوں سے نہ کریں جو ایمان میں نا تجربہ کار ہیں آپ کے الفاظ کسی کو سنبھال بھی سکتے ہیں اور گرا بھی سکتے ہیں مایوسی کے وقت خاموشی اور خدا پر بھروسہ یہی دوسروں کے لیے سہارا بن سکتا ہے اب میں اس زبور کی سولہ اور سترہ آیت کو پڑھتا ہوں جب میں سوچنے لگا کہ اسے کیسے سمجھاؤں تو یہ میری نظر میں دشوار تھا جب تک کہ میں نے خدا کے مقدس میں جا کر ان کے انجام کو نہ سوچا آسم نے جب یہ زبور لکھا تو وہ بہت پریشان تھا اس کے دل و دماغ میں الجھن تھی لیکن جب وہ خدا کے گھر گیا عبادت کے مقام پر تو اسے سب کچھ واضح ہونے لگا ایسا وقت آپ کی زندگی میں بھی آئے گا یا آپ اس سے شاید گزر رہے ہوں جب آپ دکھ مایوسی اور سوالات میں گرے ہوئے ہوں تو دعا کرے عبادت کرے اور خدا کے کلام کی طرف رخ کرے یہی وہ جگہ ہے جہاں آپ کو اصل سچائی سمجھ میں آئے گی بدکاروں کی خوشحالی صرف وقتی ہے خدا کے مقدس مقام میں آصف نے جانا سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور the ورلڈ with پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں کہ ان کا انجام تباہی ہے جبکہ نیک لوگوں کا انجام جلال اور خوشی ہے آپ جب شاید یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی شاید ان مسائل سے گزر رہے ہوں جہاں ہر طرف آپ کو مایوسی نظر آتی ہو موت کی وادی نظر آتی ہو بیماری میں ناومیدی نظر آتی ہو آپ شاید ایمان سے ڈگ مگا رہے ہوں آپ کے آنکھوں کے سامنے صرف مسائل ہی مسائل ہوں تو یہ ویڈیو خاص طور پر آپ کے لیے ہے جو آپ کو ایک نئی تسلی دینے والی ہے جو آپ کو ایمان میں دوبارہ سے کھڑا کرنے والی ہے آپ اپنے دکھوں کو نہ دیکھیں آپ جو ہے وہ خدا کے وعدوں پر غور کریں آپ خدا کے فضل پر دھیان کریں اور خدا کے وعدوں کا یقین کرے اب ہم دیکھتے ہیں کہ انجام میں فرق بدکاروں کا انجام زبور سینتیس میں لکھا ہے میں نے بدکار کو ایک ہرے بھرے درخت کی طرح پھلتے پھولتے دیکھا لیکن پھر وہ مٹ گیا میں نے اسے ڈھونڈا مگر وہ کہیں نہ ملا ایسا آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے آپ دنیا کی چمک دھمک دیکھیں گے بڑی گاڑیاں شہرت تفریح اور سوچیں گے یہی تو زندگی ہے لیکن بائبل کہتی ہے گناہ گار کا رستہ سخت ہے امسال کی کتاب تیرواں باپ پندرہ آیت شروعات میں سب کچھ اچھا لگتا ہے لیکن آخر میں ہوتا ہے دکھ تنہائی اور پچھتاوا دل کو سنبھالیں جب آپ بدکاروں کو ہنستے کھیلتے اور خوشحال دیکھیں تو اپنے دل کو یاد دلائیں یہ سب وقتی ہے انجام میں صرف افسوس بچتا ہے اب ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس نیک کاروں کا انجام کیا بتاتی ہے دنیا آپ کا مذاق اڑائے گی جب آپ خدا کے سامنے جکیں گے خدا کے احکام پر عمل کریں گے بائبل مقدس سے جڑے رہیں گے روایات کے اگینسٹ کھڑے ہوں گے خدا کے حضور میں دعا کریں گے مشن پر پیسے خرچ کریں گے اور خدا کے خادموں کو بلیس کریں گے لوگ آپ کو دیکھ کر کہیں گے آپ غلط کر رہے ہیں آپ کو روکنے کی کوشش کریں گے لیکن سچ یہ ہے آپ کا انجام شاندار ہے بائبل کہتی ہے نیک انسان کا انجام سلامتی ہے زبور سنتی سنتی سائد. یسول مسیح موت پر غالب آیا وہ دوبارہ آئے گا اور وہ آپ کو عبدی زندگی دے گا ایسی زندگی جس میں نہ آنسو ہوں گے نہ دکھ صرف خوشی اور خدا کے ساتھ رہنا ہوگا جب آپ تھک جائیں مایوس ہو ہوں یا رو رہے ہوں تو یاد رکھے آپ ہارے نہیں آپ جیتنے والوں میں سے ہیں آپ کا انجام عبدی خوشی ہے شاید آپ بھی کچھ برے حالات سے گزر رہے ہوں یہ آپ کے ساتھ کبھی نہ کبھی آپ کے دل میں بھی شکوا ضرور آتا ہوگا جب زندگی کے دروازے بند ہوں جب رستہ دکھائی نہ دے تو خاموشی سے صرف خدا کے حضور جھکیں وہ سنتا ہے جواب دیتا ہے اور آپ کے دل کو ایسا سکون دیتا ہے جو دنیا نہیں دے سکتی یاد رکھے آپ کے گناہ معاف ہو چکے ہیں یسو نے آپ کی شرمندگی اور سزا سلی پر اٹھا لی جب دل بھوجل ہو تو یہ سچائی آپ کو آزاد کرے گی آپ بخشے گئے ہیں مکمل طور پر زندگی مشکل ہو سکتی ہے لیکن آپ کا انجام روشن ہے یسو واپس آئے گا اور آپ کے ساتھ عبدی خوشی اور امن میں رہیں گے یہ وعدہ ہے جھوٹ نہیں جب ہم تہتر زبور کو پڑھتے ہیں شروع میں مسائل مصیبتیں پریشانیاں تھکاوٹ بوجھ مایوسی نا امیدی موت خوف یہ ساری چیزیں نظر آتی ہیں لیکن پھر جب آگے ہم بڑھتے جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ ساری چیزوں کے اوپر جو پردہ خوشی کا پڑا ہوا ہے جب اٹھایا جاتا ہے ان لوگوں کے لیے مایوسی اور نا امیدی ہی بچتی ہے لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں آپ مایوس نہ ہو خدا آج بھی تخت پر بیٹھا ہے ایوب کی طرف دیکھیں ایوب بے شک مشکلات سے گزر رہا تھا لیکن آسمان پر خدا کیا کہہ رہا تھا کیا تو نے میرے بندہ ایوب کو دیکھا ہے اس جیسا راست باز بندہ پوری زمین پر نہیں میں بھی شاید آپ بھی مایوس ہوتے ہوں لیکن آسمان پر جو ہے وہ کچھ الگ ہی گفتگو چل رہی ہوتی ہے خدا آپ کے ایمان کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کر رہے ہیں آپ حالات سے مایوس تو نہیں ہوئے اگر خدا نے آپ کو ایسے حالات میں ڈالا ہے تو وہ آپ کو کندن بنانا چاہتا ہے وہ آپ کو خالص کرنا چاہتا ہے وہ آپ کو دنیا میں نہیں الجھا کر رکھنا چاہتا وہ آپ کو دولت میں پھنسا کر نہیں رکھنا چاہتا بلکہ وہ آپ کی تیاری کروا رہا ہے ابدی مکانوں کے لیے ہمیشہ کی زندگی کے لیے نئے یروشلم کے لیے اس ابدی رفاقت کے لیے سو دنیا کی چیزوں پر مت دھیان لگائیں دنیا کی مشکلات کو مت دیکھیں یہ عارضی ہیں اگر آج شام ہوئی ہے تو کل صبح بھی ہوگی اور پلوسر رسول اس کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ زمین کی چیزوں کی نہیں بلکہ آسمان کی چیزوں کی تلاش میں رہو آپ کی نگاہیں ہمیشہ آسمانی چیزوں پر لگی رہنی چاہیے آسمان پر ہمیشہ کی زندگی آپ کا انتظار کر رہی ہے جہاں نہ دکھ ہوگا نہ غم ہوگا نہ بھوک ہوگی نہ آنسو ہوں گے نہ موت ہوگی وہاں پر عبدی خوشی عبدی آرام اور عبدی زندگی ہوگی آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو نے واقعی آپ کو دوبارہ سے ایمان میں مضبوط کیا ہے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس پیغام کو دوسرے مایوس لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ بہت سارے لوگ ایمان میں دوبارہ سے اٹھ کھڑے ہوں یہ زبور جس طرح مجھے مشکلات میں سہارا دیتا ہے سیم یہی زبور آپ کی مشکلات میں بھی آپ کو سہارا دے گا اور آپ بھی دوسروں کا سہارا بننے کے لیے ضرور اس پیغام کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ مسیح کا بدن مضبوطی سے قائم رہے نہ کہ دنیا کی مشکلات اس پر غالب آئیں آخر میں صرف یہی کہوں گا یسو فاتح ہے وہ سب چیزوں پر غالب آیا ہے اور وہ بہت جلد آنے والا ہے